اہل سنت والجماعت جے مجاہد فخر اہل سنت جہے برساتن میں سخت تھت میں سرکار جے محبت میں ختم نبوت جو جھنڈو کھڑی جو روڈن تے ہے مڑس بیٹھو کاش ان کے ہٹائے نہ سکے مدینہ شریف میں ان تے نگاہ جاری رہی ان جو پہنجو ذاتی معاملو کون ہو پر پہنجے آقا دے لائے نہ گھر ونس نہ مدرسو ونس نہ سکھ ونس درد ڈنوس سور ڈنوس پچاری گہلے جیلن میں ودھوس ہر طریقے جو تشدد کیوس پر مدینے دے سائیں دے نارو عشق والا ہے مسن دو پر متھو ڈسن وارو اللہ تھے گنبد خضرا جو مقیم تھے اج بھی تھکو بابو مدینے جو سائیں سدان سندھ آہن آشکن کے جلبن کے ڈسی رہا ہے بیمانن کے بھی ڈسی رہا ہے ایوان وکر وارن کے بھی ڈسی رہا ہے دینت وکر وارن کے بھی ڈسی رہا ہے پیسان کے پنج غیرت کے وکر وارن کے بھی ڈسی رہا ہے ان مرد مجاہد کے بھی مدینے والوں سے ڈسی رہا ہے مجھ سے پہلے مشائخ نے علماء نے ذمہ داران نے بڑی جامع گفتگو فرمائی ہے اور سجادہ نشین جو مشوری شریف ہے انہوں نے جو گفتگو فرمائی ہے میری تھکاوٹ اتر گئی شمع کشتہ کو جلا سکتی ہے موج نفس ان کی الہی کیا چھپا ہوتا ہے اہل دل کے سینوں میں اور انوکھی وضع سارے زمانے سے نرالے ہیں الہی عاشق کون سی بستی کے رہنے والے اقبال نے یہی بات کی تھی کہ فقر رات آزو کے اوریانی نمام آ جلال اندر مسلمانی نمام اقبال نے کہا تھا کہ جب تک غیرت مند فقیر مسلمانوں میں رہے نا پھر مسلمانوں کا عروج رہا جب غیرت مند فقیر نہ رہے تو پھر مسلمان زوال کا شکار ہو گئے تو ایسے فقیر موجود ہیں انشاءاللہ نبی علیہ السلام کا دین ضرور تخت پر آئے گا اور ہم آنکھوں سے وہ بہاریں دیکھیں گے